ایک دن آئے گا جب وہ دیکھیں گے ملائکہ کو،
एक दिन आएगा जब वो मलाइका को देखेंगे, यौम यरौन अल मलाइका, जिस दिन देखेंगे मलाइका को, यौम यरौन अल मलाइका ला बुशरा यौम इज़्ज़िन लिल मुजरिमीन, ये वो दिन होगा जिस दिन जुर्म करने वालों के लिए कोई खुशखबरी नहीं होगी। जिस दिन मलाइका को ये देखेंगे उस दिन जुर्म करने वालों के लिए कोई बशारत का दिन नहीं होगा। وَيَقُولُونَ هِجْرًا مَهْجُورًا, اور ملائکہ کہیں گے ان سے کہ یہ تمہارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بشارت حرام ہے, ہجرًا مَهْجُورًا, یہ تم پر حرام قرار دی گئی ہے۔ ہمارے مفسرین نے ہجر کے کا اشارہ کیا ہے بشارت کی طرف, اور مہجور کے معنی جس کی حرمت ثابت ہو, یعنی جس کو حرام قرار دیا گیا ہو۔ یوم یرون الملائکہ لا بشرا یومئذ للمجرمین ویقولون ہجرا مہجورا, جس دن ملائکہ نظر آئیں گے اس دن جرم کرنے والوں کے لیے بشارت کا دن نہیں ہوگا, خوشی کا دن نہیں ہوگا۔ اب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ملائکہ نازل کیوں نہیں ہوتے, اور پھر وہ دن وَقَدِنَّا, یہ 26ویں آیت پڑھو, وَقَدِنَّا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ, اور ہم نے یہ ارادہ کر لیا کہ جو کچھ بھی وہ عمل پیش کریں گے, جو بھی ان کا عمل ہمارے سامنے آئے گا, فَجْعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا, ہم اس کو نیست و نابود قرار دیں گے, ہم اس پورے عمل کو تباہ کر دیں گے, ہم اس پورے عمل کو نفی کر دیں گے, ہم ان اعمال کو قبول نہیں کریں گے, ان کے اعمال پیش ہوں گے ہمارے سامنے۔ یہاں بھی نصوص موجود ہیں تفسیر کے کہ اس مقام پہ معصوم نے کیا کہا ہے, اور ان نصوص تک پہنچنے کے لیے 10-12 منٹ مجھے لگیں گے۔ ہم پہلی منزل سے پھر آیت کو شروع کرتے ہیں۔ وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا انزل علينا الملائكه, جو ہماری لقاء کا انکار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ملائکہ ہم پہ کیوں نازل نہیں ہوتے۔ اچھا, اگر آپ کا حافظہ صحیح ہے, درست ہے, مقوی ہے, تو آپ یقیناً کلام مجید کی ایک آیت کو تو یاد رکھتے ہوں گے کہ ملائکہ کا نزول ہوتا ہے, ملائکہ نازل ہوتے ہیں, شب قدر میں بھی نازل ہوتے ہیں ملائکہ, آیت موجود ہے۔ اس کے علاوہ الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر استقامت کرتے ہیں, مستقیم ہو جاتے ہیں, آئے جاتے ہیں, دنیا کی کوئی طاقت ان کو جب اس عقیدے سے نہیں ہٹاتی۔ الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ, ان پر ملائکہ نازل ہوتے ہیں۔ تو نزول ملائکہ صاحبان ایمان کے لیے کہ جن میں استقامت ہو, نزول ملک ان پر ثابت ہے, اس میں شرط عصمت نہیں ہے, اس میں شرط عصمت نہیں ہے, معصوم کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ اگر معصوم کا کوئی غلام مستقیم ہو,
استقامت کی منزل پر ہو تو نزول ملک اس کے لیے تعجب خیز نہیں ہے اور نہ گھبرانے کی ضرورت ہے. ممکن ہے آپ پر بھی کوئی ایسا واقعہ ہو, آپ پر بھی کوئی ایسی صورت درپیش ہو اور آپ مستقیم الایمان ہو, ملائکہ کا نزول ہو. لیکن وہ لوگ جو انکار محشر کر کے یہ چاہے ملائکہ نازل کیوں نہیں ہوتے, تو شاید وہ ہوں گے نازل, آئیں گے, مگر جس دن آئیں گے وہ دن ان کے لیے کوئی خوشخبری کا دن نہیں ہوگا. یہاں صاحبان ایمان پہ جب ملائکہ نازل ہوں گے تو بشارت دیتے ہوئے, خوشخبری دیتے ہوئے, اور وہاں لا بشرا یومئذ للمجرمین, یہ بشارت کا دن نہیں ہے, وہ دن جس دن ملائکہ نظر آئیں مجرمین کے لیے. یہاں سے ایک علمی مسئلہ شروع ہوتا ہے, حقیقت جرم کیا ہے, مجرم کس کو کہتے ہیں, قرآن نے مجرم کس کو کہا ہے, جرم کا اطلاق کس فعل پر آتا ہے, دنیاوی قانون میں ملزم اور مجرم میں کیا فرق ہے, اور قانون دان حضرات بہتر جانتے ہیں کہ جو جرم کی تعریف کی گئی یا مجرم کی تعریف کی گئی. لیکن میرا تعلق چونکہ اس وقت قرآن مجید کے ترجمے سے ہے, میں کیوں کر رہا اپنی زبان سے لفظ تفسیر ادا کروں, ترجمے سے ہے, اس لیے میں چاہتا ہوں قرآن ہی سے ان کے معنی طے ہوں. لا بشرا یومئذ للمجرمین, آج خوشی کا دن نہیں ہے جرم کرنے والوں کے لیے, تو کسی کے لیے ہے بشرا, کسی اور کے لیے ہے؟ اچھا تو سب سے پہلے سورہ نحل, ارشاد ہوا یوم نبعث فی کل امت شہیدا منہم, وہ دن ہوگا جبکہ ہم ہر امت میں سے اس کے ایک گواہ کو اٹھائیں گے, یہ انہیں میں سے ہوگا. وجئنا بک شہیدا علی ہؤلاء, اور اے رسول کس کو بلائیں گے, ان سب پر گواہ بنا کر. ہم نے اور اشعریین میں ایک اختلاف ہے اس مقام پر, ہاؤلائے کے ترجمے میں اشعریین کا یہ خیال ہے ہاؤلائے سے مراد فقط پیغمبر کی امت, اور آپ کے عرفا نے یہ ترجمہ کیا تھا الا ہاؤلائے ان سب پر, تمام شہداء پر, کیونکہ دوسری آیت موجود ہے کئی فائدہ جئنا من کل امت بشہید, وہ جئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, ہر امت کا ایک شہید ہوگا اور ان سب پر تم شہید رہو گے. اشعریین نے کہا کہ نہیں, ہر امت کا ایک شہید ہوگا, پیغمبر بھی اس امت کے شہید ہوں گے, شہید بمانا ہے گواہ, جو کچھ بھی شہید. وہ جئنا بک شہیدا علی ہؤلاء, اور تجھ کو ہم قرار دیں گے گواہ ان سب پر. وہ انزلنا علیک الکتاب, ہم نے نازل کیا ہے کس پر کتاب کو, تبیانا لکل شیء, اس میں ہر چیز کا کھلا بیان موجود ہے, ہدن وہ رحمتن و بشرا للمسلمین, سورہ نحل 16 سورہ. اور ہم نے پر نازل کیا کتاب کو جس میں ہر چیز کا کھلا بیان موجود ہے, اور تبیان کی تعریف یہ ہے کہ وہ ہدن رحمتن بشرا,
ہدایت کرنے والا، رحمت بن کر آنے والا، بشارت دینے والا، وہ قانون، وہ کھلا بیان للمسلمین، مسلمانوں کے لیے، لا بشرا یومئذ للمجرمین، آج مجرموں کے لیے بشارت نہیں ہے. یہ دو آیتیں یاد ہوں، ایک سورۃ الفرقان کی، ایک سورۃ النحل. اب قرآن مجید کی آخری سوروں میں سے ایک آیت سورۃ نور قلم، افنجعل المسلمین کالمجرمین، کیا ہم مسلم اور مجرم دونوں کو ایک کر دیں؟ کیا ہم مسلم اور مجرم دونوں کو ایک ہی مقام پر، ایک ہی درجے پر لا کر کھڑا کر دیں؟ تو اب مانا سمجھ گئے کہ قرآن میں مسلم مجرم نہیں ہوتا، مجرم مسلم نہیں ہوتا، جو مجرم ہے وہ مسلم نہیں ہے. اس لیے مجرم کے لیے بشارت نہیں ہے. تو تسلیم کی منزل کوئی معمولی منزل نہیں ہے. کوئی شخص یہ کہے کہ میں تسلیم کی منزل پر ہوں تو اس کو واقعی ڈرنا چاہیے کہ می گویم مسلمانم بترسم، جب میں یہ کہتا ہوں میں مسلمان ہوں تو ڈرتا ہوں. می گویم مسلمانم بترسم کہ دانم مشکلات لا الہ را، کہ میں جانتا ہوں کہ لا الہ میں کتنی مشکلیں ہیں، لا الہ کی مشکلوں سے میں واقف ہوں، اس لیے میں دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں مسلمان ہوں. جب کہتا ہوں مسلمان تو ڈرتا ہوں، مگر اللہ رکھے جب سب سے سب یہی کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں تو محشر فیصلہ کرے کہ مجرم کون ہے اور مسلم کون. آپ ملاحظہ فرمائے، اب محشر میں فیصلہ ہوگا کہ مسلم کون ہے اور مجرم کون. دیکھیے بڑی عجیب منزل ہے یہ. ہمارے پاس کی بڑی اہم کتاب شیخ صدوق تھی، توحید، توحید صدوق، بڑی اہم کتاب. اچھا، اس کتاب میں صدوق نے ان تمام احادیث کو جمع کیا ہے جہاں قطعی مرتبہ میں قسم کھا کر کہا کہ جس نے کہا لا الہ الا اللہ وجبت لہ الجنہ، جس نے کہا لا الہ الا اللہ اسے جنت واجب ہے. یعنی اگر آپ اپنے ائمہ کو صاحب صدیان سمجھتے ہیں اور مبین قرآن سمجھتے ہیں تو گویا تفسیر کر دی امام رضا نے. یہ کہہ کر نیساپور میں لا الہ الا اللہ قلا ہے، جو اس قلا میں آئے گا وہ میرے عذاب سے نجات پائے گا. اسحاق ابن راہویہ نے خود کہا، اسحاق ابن راہویہ شیخ اجازہ ہے محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ کا، اور اسحاق ابن راہویہ اس وقت لگام کو کھانے ہوئے تھا، انہیں استاد ہے محمد ابن اسماعیل بخاری، اس سے روایت لیتے ہیں. تو اسحاق ابن راہویہ کہتا ہے کہ بے اختیار خود آپ نے کہا بے شرط ہا و شروع سے ہا، اور اس کے ساتھ کہا وہ انا من شروع سے ہا، تو لا الہ الا اللہ سے کہے جنت واجب ہے، مگر کہ دانم مشکلات لا الہ را، میں جان رہا ہوں لا الہ کی مشکلات کو. اب آپ سمجھ گئے اقبال کا شعر کہ می گویم مسلمانم بترسم، کہ دانم مشکلات لا الہ را، مجھے معلوم ہے کہ لا الہ میں مشکلیں کیا ہیں، اتنی کڑی شرطیں ہیں، اتنی کڑی شرطیں ہیں، میں بھی ایک شرط ہوں کہ جو لا الہ الا اللہ کہے اس پہ جنت واجب،
اور جو مستقیم ہو جائے یہ کہتے کہ ہمارا رب اللہ ہے، ملائکہ اس پر نازل ہوتے ہیں. مجرم مسلم نہیں ہوتا، مسلم مجرم نہیں ہوتا، سب مسلم ہے. محشر بتلائے گا کہ مجرم کون ہے، مسلم کون ہے. اب آیت آگے بڑھ رہی ہے. یوم یرون الملائکتا لا بشرا یومئذ للمجرمین ویقولون ہجرا مہجورا. اور اس وقت یہ کہا جائے گا کہ آج خوشخبری تو تم پر حرام قرار دے دی گئی، تم سن نہیں سکتے بشارت کو. خوشخبری سننے کے لیے، بشارت کو سننے کے لیے اور محشر میں اندازہ تو کیجیے، خوشخبری کون دے؟ ملائکہ اپنی طرف سے، مالک کی طرف سے. تو بندگی کس منزل پر ہو جو قابل بشارت ہو؟ آئیے، ایک مقام ہے، میں بشارت کے متعلق آپ کو متوجہ کروں، آگے بڑھ جاؤں. مجھے بڑا اس بات کا لحاظ ہے، میں آپ حضرات کا واقعی شکر گزار ہوں. آج باوجود میری ساری مسائل کے میں نے یہی چاہا کہ مرضی مولا پر چلتے ہوئے، اپنی آج کی علالت کے باوجود بھی میں یہاں آؤں، تاکہ آپ بڑی دور سے آتے ہیں، آپ نا امید نہ ہو اور پابندی سے آنے والوں کو نقصان نہ پہنچے. اس لیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور یہی چاہوں گا کہ جب آپ زحمت کر رہے ہیں تو غور سے سنیں. دیکھیے، میں دو آیتیں پڑھتا ہوں، اب ایک سورہ توبہ سے اور ایک آل عمران سے. سورہ توبہ کلام مجید کا نواں سورہ ہے، اور آل عمران تیسرا سورہ ہے. سورہ توبہ میں بشارت کا تذکرہ ہوا، اور وہ تذکرہ یہ تھا: ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کے نفسوں کو اور ان کے اموال کو خرید لیا جنت کے بدلے. کون ہیں یہ لوگ؟ یقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں. ویقتلون ویقتلون، قتل کرتے ہیں اور قتل ہو جاتے ہیں. قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں، قتل ہو جاتے ہیں. وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن. یہ اللہ پر وعدہ ہے. اس سے پہلے بحث ہو چکی ہے نا، جب خدا وعدہ کرے تو کان وعد اللہ مقولا. پوچھا جا سکتا ہے کہاں ہے وعدہ؟ کیوں؟ کلر کر چکا ہوں پرسوں. یہ شیطان کا وعدہ نہیں ہے کہ وحد تو کم واخلف تو کم، کہ میں نے وعدہ کیا تھا، آج میں نے وعدہ خلافی بھی کی. ان اللہ وعدکم وعد الحق، اللہ کا وعدہ وعدہ حق ہے. تو کیا ہوا کہ وعد علیہ حق فی التوراۃ والانجیل والقرآن. تورات میں بھی یہی وعدہ ہے، انجیل میں بھی یہ وعدہ ہے، قرآن میں بھی یہ وعدہ ہے. تو اب فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به ذلک هو الفوز العظیم. پس بشارت لے لو، خوشخبری لے لو اس خرید و فروخت پر، کیا اچھا سودا کیا ہے. تو یہ خوشخبری کس کو ملی؟ جو قتال کرے، قتل کرے، قتل ہو جائے. عجب تین منازل ہیں. صرف قتال کرے تو رکتی نہیں آیت، صرف قتل کرے تو رکتی نہیں ہے آیت، نہیں، قتال کرے، قتل کرے، قتل ہو جائے.
بشارت پاؤ. فاستغفروا جب بائعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم. خوشخبری ہے تمہارے لیے. سورہ توبہ, سورہ آل عمران, یہ آیت بھی غور کے قابل ہے. اگرچہ کل جن کا تذکرہ تھا نا دوستوں کا کہ بڑی کوششیں کرتے ہیں, راتوں کو جاگ رہے ہیں, ریسرچ میں تحقیق میں زندگی گزار رہے ہیں, یہ ان کی ساری تحقیق کا یہ ایک آیت رد ہے. پوری تحقیق کا یہ ایک آیت آل عمران کی رد ہے. لا تب اللہ کی راہ میں قتل ہونے والوں کو مردہ نہ سمجھو, زندہ ہیں. اور زندگی کی دلیل یہ کہ رزق پا رہے ہیں. اور فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ, خوش ہیں کہ اللہ نے اپنے فضل سے یہ دیا. وَيَسْتَبْشِرُونَ, دیکھیے بشارت, وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. اور بشارت طلب کرتے ہیں, خوشخبری طلب کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو ابھی ان سے ملے نہیں, بعد میں آنے والے ہیں. مر گئے یہ, قتل ہو گئے یہ, شہید ہو گئے یہ, مگر خوشخبری دے رہے ہیں بعد میں آنے والوں کو کہ ہمارے قتل نے تمہارے ڈر کو نکال دیا, ہمارے قتل نے تمہارے خوف کو نکال دیا, اب تم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں. عجیب آیت, عجیب آیت. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. آیتوں کے پڑھنے والے ذرا آیتوں کے تسلسل کو دیکھیں. قتل ہو گئے راہ خدا نے یہ, بعد میں آنے والوں کو کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں. تو اب ہم کو کوئی لکھ کے ڈراتا ہے, اب ہم کو کوئی ریسرچ کر کے ڈراتا ہے؟ یہ آیت ہمارے لیے ہے. آپ نے کبھی ایسا دعویٰ نہیں سنا ہوگا, ہمارے لیے ہے. جانے والے رہے حق میں, جان دینے والوں نے ان کے لیے جو ابھی ملحق نہیں ہوئے, پیچھے رہ گئے, ان سے کہا ڈرنے کی اب ضرورت نہیں. تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ نصرانیوں کے عقیدے کو پیش کیا کہ اب تم کو عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, عیسیٰ سولی پر چڑھ گئے, سب تم کفارہ ہو گئے. نہیں, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اب عقیدے میں کاہے کا ڈر, اب ایمان میں کاہے کا ڈر, اب معرفت میں کاہے کا ڈر. جس راستے پر تم چل رہے تھے, تمہیں دلیل چاہتے تھے نا, ایک ایسی دلیل چاہتے تھے کہ جس دلیل میں زندگی ہو. کیوں؟ اس واسطے کہ قرآن کا فیصلہ, لَيَحْلَقَ مَنْ حَلَقَ عَنْ بَيَّنَا وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيَّنَا. جینا ہے تو دلیل سے جیو, مرنا ہے تو دلیل سے مرو. تو ہم کو تو زندگی چاہیے تھی دلیل سے, شہیدوں نے جان دے کے دلیل دے دی. نوجوان یاد رکھیں ان باتوں کو, شہیدوں نے جان دے کر اپنی سر کٹا کر ایک دلیل دے دی. کسی بڑی قوت ہے آپ کا کٹا ہے, آپ سے بتائیں. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, یعنی اس میں فقر و فاقے کی بات نہیں ہے کہ کھانا کہاں سے ملے گا, پانی کہاں سے ملے گا, پہننے کو کہاں سے ملے گا, گھر کہاں سے ملے گا. نہیں, یہ خوف و حزن کوئی اور بڑی منزل کے لیے ہے کہ جہاں انسان صحیح معنی میں گھبراتا ہے کہ ارے یہ 1300 برس سے جو فکر تھی, کیا واقعی یہ غلط ہے؟ کیا واقعی اس میں کوئی شبہ ہے؟ کیا
کیا واقعی اب تک کسی غلط راستے پر ہم چل رہے تھے؟ تم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. چلیے بشارت سے گفتگو ختم ہوئی. تو بشارت کس کس کے لیے ہے؟ مسلم کے لیے. اور مقام تسلیم کیا ہے؟ شرائط کے ساتھ کوئی لا الہ کو مانے. استقامت ہو تو ملائکہ نازل ہو. اور بشارت ملی کس کو؟ جو رہے حق میں جان دے دیں حیات ابدی پائیں. اور بشارت ملی ان کو جو اس راستے پر چلے اور خوف و حزن سے آزاد ہو جائیں. دلائل آپ کے سمجھ میں آ گئے. اب اس کے بعد آخری آئے آج وہ قدمنا ما عملوا من عمل. غالباً 26ویں آئے تھے. وہ قدمنا ما عملوا من عمل وقدمنا الى ما عملوا من عمل. اور ہم نے یہ ارادہ کیا اس عمل کی طرف جو انہوں نے کیا ہے کہ اس کو مٹا کے خاک کر دیں. عمل کو نیکیوں کو اچھائیوں کو ہبا منصورا نیست و نابود کر دیں گے. عمل کیا ہے؟ اچھا اسلام میں ایک مستقل بحث چھڑی ہوئی ہے کہ آیا حق کے عمل ممکن ہے یا نہیں. یہ علماء میں بڑی بحث ہے اس پر کہ ایک شخص ہے عمل کرتا ہے محنت کرتا ہے مصیبت اٹھاتا ہے اس کا کوئی صلہ ہے نہیں ہے. اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. میں آپ کو عمالی صدوق سے ایک واقعہ پڑھ کے سناتا ہوں. بڑے اچھے اسناد ہیں اس روایت کے. اور شیخ صدوق نے اپنے مشائخ کی اجازت سے اس واقعے کو نقل کیا ہے اور سند کو پہنچایا ہے امام محمد باقر صلوات اللہ. اور واقعہ یہ ہے آپ کو سنا چکا ہوں اسی کھارا گھر کے امام باڑے میں. مگر وہ اجتماعی حافظہ ذرا کمزور ہوتا ہے. افراد کا حافظہ بڑا طاقتور ہوتا ہے مگر جب مجلس میں بیٹھ جاتے ہیں نا تو وہ اجتماعی طور پہ حافظہ کمزور ہو جاتا ہے. تنہا پوچھے تو سب کو یاد ہو. یہ آج کی بات نہیں ہے, بہت پرانی بات ہے. مجلس میں پوچھے تو ہر ایک دوسرے پہ ڈالے گا کہ نہیں یاد نہیں ہے یاد نہیں ہے. بڑے بڑے مجلس ہم نے بھی دیکھے تاریخ کی نگاہوں میں. لاکھوں افراد جمع کے کسی واقعے کو پوچھا تو کہا بھول گئے. اور جب تنہائی نے پوجا کیوں کہیں گے صحیح ہے. تو اس واسطے یہ نفسیات کا ایک مسئلہ ہے کہ افراد کا حافظہ تنہائی میں اچھا رہتا ہے اجتماعی حافظہ کمزور ہو جاتا ہے. تو میں بھی یہ سمجھ کر کہ اجتماعی حافظہ کمزور ہے اس واقعے کو دہراتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم نے اپنی قوم سے کہا. یہ ارشاد فرما رہے ہیں امام پنجم امام باقر. اپنی قوم سے کہا کہ 40 راتوں کو مسلسل اگر کوئی اللہ سے کسی مسئلے میں دعا مانگے تو خدا اس کی دعا کو رد نہیں کرتا. ایک شخص نے 40 راتوں تک ایک دعا مانگی قبول نہیں ہوئی. آیا اور کہا کہ عیسیٰ آپ نے کہا تھا 40 راتیں مسلسل اگر دعا مانگو تو قبول ہو جائے گی. میں نے 40 دن اتنا اجتناب کیا اتنا اپنے آپ کو بچایا. میرے غذا میں یہ چیزیں تھیں میری طہارت کا یہ عالم تھا. میں نے اس طرح سے دعا کی دعا قبول نہیں ہوئی. بڑے مایوس ہوئے نبی اولو العظم حضرت عیسیٰ وعدگاہ پر آئے اور آواز دی کہ پروردگار کیا بات ہے کیا غلطی ہوئی؟ کہا کچھ نہیں عیسیٰ 40 رات میں 40 برس دعا مانگتا تو ہم قبول نہیں کرتے. 40 برس دعا مانگتا تو قبول نہیں کرتے. اب کیا بات ہے؟ کہا اس لیے کہ دعا مانگ رہا ہے اور حق ہے نبی کا تیری نبوت میں شک کر رہا ہے دعا مانگ رہا ہے مجھ سے.
تیری باتوں میں شک ہے. تو نے کہا تھا نا 40 راتوں میں دعا اگر کوئی کرے تو قبول ہو جائے گی. شک کر رہا ہے تجھ میں, دعا مانگ رہا ہے مجھ سے. 40 برس دعا مانگے تو قبول نہیں کریں گے جو ہمارے نبی میں شک کرے. اب آپ سمجھ گئے, روزے بھی نمازیں بھی نیکیاں بھی زکات بھی میری حد تک عرض کرتا ہوں کہ سب کچھ اگر میں کروں مسلسل نیکی پر نیکی کروں اور شک ہو جائے رسالت میں کہ کیا میں یہ توقع رکھوں کہ میرا کوئی عمل قبول ہو سکتا ہے. دیکھیے عجیب بحث ہے. وہ یہ کہتا ہے جب محنت کرتے تو صلہ کیوں نہیں ملتا, محنت کرتے صلہ کیوں نہیں. محنت کیجیے نا, آپ کیجیے محنت. ریتی پر وہیں سے ایک دیوار کو کھا سکتی, محنت ہوئی, ہوا کے جھونکے نے الٹ دیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا فائدہ نہیں تھا. فائدے کو بات سمجھ گئے لوگ, یعنی اس کی بنیاد نہیں تھی, بنیاد نہیں تھی, دیوار ٹوٹ گئی. تو یہ کون سی عقل مندی ہے کہ آپ نے کہا ہم نے محنت کی صلہ کیوں نہیں ملا. آپ نے محنت کی, غلط محنت کی, غلط محنت کی. جو نبی پیغام پہنچا رہا ہے کہ نماز اس کو کہتے ہیں, روزہ اس کا نام ہے, بندگی کی یہ تعریف ہے, اسی نبی کی نبوت میں شک ہے تو قبول کیسے ہو ہمیں, قبول کیسے ہو. ارشاد ہوا فجالنا ہوا منصورہ قدمنا الی ما عملوا من عمل, ہم نے یہ ارادہ کیا, ہم نے یہ قصد کیا, ہم نے یہ طے کر لیا کہ جو عمل لے کر آئیں گے ہم اس کو تباہ کریں. تو کس کا عمل ختم ہوگا, کس کس کا عمل ختم ہوگا بھائی. اب یہ بحث کی کیا ضرورت ہے کہ آدم کی امت پر بھی پیغمبر شہید رہیں گے, ہمارے نوح کی امت پر بھی ہمارے پیغمبر گواہ رہیں گے, موسیٰ کی امت پر بھی ہمارے پیغمبر گواہ رہیں گے, عیسیٰ کی امت پر بھی ہمارے پیغمبر گواہ رہیں گے. ہم کو بحث کی ضرورت ہی کیا, اپنی امت پر تو گواہ رہیں گے نا, اپنی امت پر تو گواہ رہیں گے نا. تو اس امت میں سے اگر کوئی ان کی نبوت میں شک کرے اور سجدے سے سجدے مسلسل عبادت جاگ رہے ہیں, تو اگر وہ عبادت رد نہ کر دی جائے تو کیا ہو, کوئی بات ہے قرینے آپ کی؟ اور ظاہر ہے کہ مجھے تکرار کی اس منزل پر ضرورت نہیں ہے. مختلف حضرات مختلف مقامات پر میری آواز کو سن رہے ہیں, بہت سے حافظ قرآن بھی کہیں کھڑے ہوں گے سننے کے لیے, اپنی مصروفیتوں سے فارغ ہو کے گزرتے ہوئے کہیں رک کے سن رہے ہوں گے. کبھی قرآن کی تلاوت کے دوران میں, جیسے قرآن پڑھاتے ہیں آپ سب کو, اگر پڑھانے کے دوران میں وہ آیتیں آ جائیں نا, مسجد زرار والی مدینے میں ایک مسجد جو بنائی تھی نا, اگر وہ آیتیں آ جائیں تو آپ سمجھ لیجئے میری تقریر کی تشریح ہو گئی. مسجد بنائی تھی, اللہ کا گھر بنایا تھا مدینے میں, اللہ کا گھر بنایا تھا. تو عمل ہے نا, عمل ہے, صلہ کیوں نہیں ملتا. تو کتنا بڑا عمل, اللہ کا گھر بن رہا ہے, مسجد بن رہی ہے. تیرے کیا دعا حبیب, لمسجد اس کے سا الگ تقویٰ, وہ مسجد جس کی دنیا تقویٰ پر ہو اس کو حق ہے کہ اس میں تو جائے. یہ تو نفاق پر اس کی بنیاد ہے, گھر اللہ کا. میرے جملوں کو سمجھنے کی کوئی, گھر اللہ کا, نفاق پر بنیاد.
پھر جادوا جا کے اس کی ایک ایک اینٹ گرا دو. ہم کو یہ گھر پسند نہیں ہے, اپنا گھر ہے, ہمارے نام سے یہ گھر منسوب ہے مگر ہم کو پسند نہیں ہے, اس لیے کہ تم سے دشمنی کر کے ہمارا گھر دشمن تمہارے گھر ہمارا بن رہا ہے. تو دیکھیے اس جملے کو تو آپ نے مجھ سے کئی مرتبہ سنا ہوگا, لیکن اس میں راز کیا ہے؟ اس میں ایک راز یہ ہے کہ ایک فرق آج آپ کو بتلاتے ہیں جو آپ یاد رکھیں گے. یہ رب ہے مرسل و مرسل میں. مرسل کس کو کہتے ہیں؟ جو رسول ہو. مرسل جو خدا جو بھیج رہا ہے, مرسل خدا, مرسل رسول. مرسل و مرسل میں یہ رب ہے کہ جس کو بھیجتا ہے کبھی کسی موقع پر کسی حال میں اس کو بے سہارا نہیں چھوڑتا. دوسرے یہ کہ کبھی کسی موقع پر اس کی تصدیق کر کے پھر تقدیر نہیں کرتا. جس کو بھیجتا ہے اس کو جھٹلاتا نہیں. تو جب بھیج چکا اپنی مرضی کا نمائندہ بنا کے, تو اس سے بہتر اور کون سی آیت آپ قرآن میں دلیل اپنی ڈھونڈیں گے اس کو بنا کر کہ دیکھو ابھی یہ ریتی پر تو ہے مگر علی شفا حفرۃ من النار, جہنم کی ریتی پر بنی ہے مسجد. اس سے پڑھ کر کوئی عذاب کی آیت, کوئی خوف دلانے والی آیت ہو سکتی ہے؟ اس طرح سے عمل ختم کر دیتے ہیں. جب عمل کو ختم کر دیتے ہیں تو اس وقت کوئی یہ نہیں دعویٰ کر سکتا کسی کو دیکھ کر او ہو یہ تو بڑے صاحب چلے آ رہے ہیں, بڑے عبادت گزار چلے آ رہے ہیں. کون کہہ سکتا ہے جی؟ اب کون کہہ سکتا ہے؟ معلوم نہیں دل میں کیا ہے. مگر مسلمان کی حیثیت سے ہم کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ سب کے لیے حسن ظن رکھو. آپ بھی مومن, آپ بھی مومن, آپ بھی مومن, آپ بھی مومن, جب تک کہ بدعملی نہ آئے. یعنی اگر مسجد نہ بناتے مدینے میں تو یہ آیت نہ آتی. عمل کی صورت ظاہر ہوئی, حکم آیا, تو دلوں میں کیا ہے وہ تو دلوں کے حال کا جاننے والا ہی بہتر جانے. مگر جب عمل کی صورت میں آ گیا تو حکم آیا نا. میرے جملے کو آپ سمجھ گئے تو میں تقریر کو ختم کرتا ہوں. اگر عمل ظاہر ہو گیا تو حکم لگا سکتے ہو. اس کے بعد بھی اگر امام غزالی یہ کہتے ہیں کہ یزید دائرہ اسلام سے خارج نہیں ہو سکتا, تو دیکھیے کتنا پڑھا لکھا آدمی ٹھوکر کھاتا ہے. وہ اس لیے کہ عمل ظاہر ہوا, ایک. دوسرے مسلم مجرم نہیں, مجرم مسلم نہیں. آپ ملے گا سب. اور جب یہ امر ثابت ہو گیا تو یہاں بنیاد غلط ہے, تو پھر حکم لگانے میں ہم کو کیا ڈر ہے, کیا بات ہے, کیا خوف ہے؟ حکم لگایا, اور یہ حکم لگایا گیا کہ وہ تو خیر جن مدارس سے ہوگا وہ ان مدارس سے ہوگا, وہ تو چھوڑ دیجیے, مگر جس نے آواز مظلوم کو سن کر مدد کی خواہش نہیں کی وہ بھی اسی زمرے میں داخل ہے. ایک کو بچانے سے حاصل نہیں ہے, ایک کو بچانے سے حاصل نہیں ہے. اور اگر آپ کی یہ بات سمجھ میں نہیں آئی تو پھر قرآن ہمارے لیے تو قرآن کافی ہے, اللہ کی کتاب کافی ہے, یہی کتاب. کس نے
سورہ تو آپ کو یاد ہے نا، سب کو یاد. ایک شخص، ایک شخص، اس کو ناقے تالے کو پے کرنے والا ایک آدمی ہے، ایک. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. اور گیا کون؟ اذن بحث اشقاها، ایک شقی جو سب میں بیٹھے شقی تھا اس کو بھیجا. اب یہاں تک تو ایک کا پیغام واحد. اس کے بعد فَكَذَّبُوهُ فَأَقَرُوهَا، پوری قوم نے مل کے نبی کو جھٹلایا، پوری قوم نے مل کے ناقے کو قتل کیا. امیر المومنین خطبہ دے رہے تھے، پوچھے میں کسی نے پوچھا یا علی پے کنندہ ناقہ صالح ایک ہے، پوری قوم پہ عذاب ہے. ارشاد فرمایا امہم اللہ بالعذاب، اللہ نے امینیت دے دی عذاب میں، اس لیے کہ پوری قوم راضی ہو رہی تھی اس کے فعل پر. قوم راضی تھی اس کے فعل پر، تو اب جو قتل حسین پر راضی ہو گئے، جو قتل حسین پر راضی ہو گئے، اب آپ سمجھ گئے اس سلسلے میں زیادہ بحث کی ضرورت نہیں ہے. اگر رضامندی ہے کہ چلو ان کو قتل کرنا ہے، تو پھر اس کے معنی یہ کہ بنیاد بگڑ گئی، بنیاد بگڑ گئی سجدوں کے نشان سے ہی، عزا کی آوازیں سے ہی، زندگی بھر کی تسبیح سے ہی، سب کچھ. مگر جب بنیاد بگڑی تو پھر بچ رسک کہ انسان فرار کرے، نجات کی کوئی صورت نہیں ہے، اسی لیے اور بھاگا. دیکھیے ایک منزل فرار کرتا ہے ہر، کہ ایسا نہ ہو کہ عذاب آ جائے، میں تو ہر جاؤں. وہ ایک نہیں ہے، سب پر آتا ہے عذاب. امہم اللہ بالعذاب، تو یہ فرار کرنا ہے مردان خدا کا اس موقع پر، اسی کو کہتے ہیں حریت، آزادی. اور پھر یہ جانتے ہوئے، یہ احساس کرتے ہوئے کہ واقعی کوئی حجت باقی نہیں رہ گئی ہے جس کو مظلوم نے ختم نہ کیا ہو، قرآن پڑھ کے سنا دیا، اپنا نسب بتلا دیا، اپنا حسب بتلا دیا، لشکر میں جاننے والے ذریعے سب موجود تھے، وہ حقیقتوں کو جانتے تھے. لشکر کا سردار کون تھا؟ کون تھا؟ عمر سعد. باپ کون ہے؟ باپ کون ہے؟ بڑے درجے کے بزرگ، بڑے درجے کے بزرگ، بڑے راضی ہیں. یعنی ان کا عالم یہ ہے کہ ہمیشہ ان صفوں میں بیٹھتے تھے کہ جن صفوں میں بزرگوں کو جگہ ملتی تھی، اور لوگ کہتے تھے کہ سوجھ بوجھ کے آدمی ہیں. امیر المومنین نے کہا منبر پر خطبے کے، سلونی قبل ان تفقدونی، سوال کر لو علی سے، ایسا نہ ہو کہ علی تم سنیے سے گم ہو جائے. تو آپ نے بیٹھے بیٹھے کہا یا علی میری داڑھی میں کتنے بال ہیں؟ اجالے کا مبلغ ہم من العلم، یہ تو علم کا مبلغ ہے. جو کل آیت عرض کر رہا تھا نا، یاد رکھنے کی جی اجالے کا مبلغ ہم من العلم، داڑھی میں کتنے. میرے کیا فرمایا میں بتا دیتا تجھے گنتی، مگر تو گنے گا کیسا؟ اگر تو گن سکتا تو میری تصدیق کر لیتا. اگر تو گن سکتا ان بالوں کو تو میری تصدیق کر دیتا، اگر میں کہوں گا اتنے ہیں.
تو گن نہ سکے گا، اس لیے میری تصدیق نہ ہو سکے گی کہ میں کن کن چیزوں کو جانتا ہوں، مگر ایک بات ایسی کہتا ہوں جس سے تصدیق ہو جائے گی، اور وہ یہ تیرے گھر میں ایک بچہ پل رہا ہے جو میرے بچے کا قاتل ہے. تیرے گھر میں ایک بچہ پل رہا ہے جو میرے بیٹے کا قاتل ہے. میری امید کی آواز، کوفے کا ممبر، ہزاروں کا مجمع، کسی سے چھپ سکتی تھی یہ آواز؟ میرا ساتھ دیجیے، کسی سے چھپ سکتی تھی یہ آواز؟ باپ نے بیٹے سے نہ کہا ہوگا؟ ایک دن یہ پوچھا تھا، جواب یہ ملا، اس کو یہ نہیں معلوم تھا لشکر کے سردار کو. اب بتلاؤ ذمہ داری کہاں ہے، کس طرف ہے ذمہ داری؟ حجتیں تمام نہیں ہوئی؟ حسین کے نانا نے حجت کا اتمام کیا، حسین کے سر گرامی نے حجت کا اتمام کیا، حسین کے بڑے بھائی نے حجت کا اتمام کیا، حسین کے کربلا نے حجت کا اتمام کیا. اب بھی کوئی ہے شخص جو یہ کہے کہ کربلا نے ہم نہیں پہچانتے تھے؟ سب سب کتنا جانتے تھے، نام جانتے تھے، نسب جانتے تھے، خاندان جانتے تھے، صدرے جانتے تھے، اولاد جانتے تھے، اولاد کی گنتی جانتے تھے، معلوم تھا خیمے میں کون کون ہے، لشکر والوں کا معلوم. گفتگو ختم ہو گئی. پانچویں تاریخ چھٹی سب تھی، محرم تھی، کہ ایک مرتبہ فوج کا ایک دستہ کہنے کے قریب آ کے رک گیا. دریا پر سے خیموں کے ہٹا دیے جانے کے بعد اسلحہ جنگ کی آواز اور گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز کا مختصر سا لشکر صحیح، مگر بہت دیر لشکر تھا. ہوتا ایک مرتبہ اس کا علم بردار تلوار کھینچی آگے بڑھ گیا. کس کی ضرورت تھی، یہاں کون آیا؟ کہا علی کے لال لڑنے کے لیے نہیں آئے، آپ کے لیے، آپ کے تین بھائیوں کے لیے، آپ کے بیٹے کے لیے، آپ کی بیوی کے لیے، اور آپ جس کے لیے کہیں اس کے لیے ہم نے یہ بات طے کروا لی کہ آپ کو اس لشکرگاہ سے دور مقام امن تک پہنچا دیں. تو ظاہر ہے کہ جواب میں بجز جلال کے اور کیا ہوتا، جواب میں بجز جلال کے اور کیا ہوتا، مگر حسین ابن علی قریب آ گئے، بازو پہ ہاتھ رکھا اور کہا مول چلو، واپس چلو، بک رہے ہیں بکنے ہیں، تم کیوں بگاؤتے ہو، تم کیوں بگاؤتے ہو؟ وہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا فریضہ ادا کیا. اب اس کو کس رنگ سے چاہے تاریخ لکھے، میں تو اسی دلیل کے لیے پیش کروں گا نا کہ جاہل تھے، جانتے نہ تھے. کوئی ہے یہ کہنے والا کہ نہ پہچان یہ مارا؟ آپ سمجھ رہے، جان کے بوجھ کے بنیاد کو اگر کوئی خراب کرے تو پھر عمل کی کیا گنتی ہے؟ باتوں کو سمجھ گئے. اور پھر کس کا تذکرہ چھڑ گیا، کس کا تذکرہ چھڑ گیا باتوں باتوں میں؟ اس کا تذکرہ چھڑ گیا، عاشق، غلام، خادم دیرینہ، جانثار، فرزند، بھائی، زینت پہلو، وفادار، راحت رساں، مطیع، نمودار، نامدار، جرار، یادگار اقدار، فخر روزگار، صفدر ہے، شیر دل ہے، بہادر ہے، نیک ہے، بے مثل سینکڑوں میں، ہزاروں میں ایک. اس کا ذکر چھڑ گیا،
کس کا نام زبان پر آ گیا، کس کی یاد آ گئی؟ عباس، عباس. علم بردار لشکر جس نے یہ ثابت کر دیا کہ جو لوٹا ہے وہ صرف لوٹا اور علم لے کے لوٹا، حمزہ کی طرح سے لوٹا، جعفر طیار کی طرح سے لوٹا، علی کی طرح سے لوٹا، مگر یہ عجب لڑنے والا ہے، علمدار بھی ہے صفاتی، لڑے بھی اور مست کو بھی بتائے. بارگاہ امیر المومنین میں بڑے احترام کے ساتھ، بڑے ادب کے ساتھ مجھے یہی کہنا پڑے گا کہ مولا یقیناً مقام امامت عظما بلند، یقیناً مقام عصمت کبرا بہت بلند، مگر واقعی نور نظر ہو تو ایسا ہو، نور نظر ہو تو ایسا، باپ اس پر بھروسہ کرے بیٹا ہو تو ایسا ہو کہ گھر گھر کی نگاہیں اسی طرف لگی، اسی طرف لگی. ابا ایک اور بات ہے بھائی، ہماری حد تک معلوم نہیں، وہ حضرات جو کبھی کبھی ان کو موقع ملتا ہے اس طرح سے یہ سمجھ کر کے تفسیر ہو رہی ہے، آ جاتے ہیں سن لیتے ہیں، حیران بھی ہو جاتے ہیں کہ آخر میں ماہ مبارک میں اچھی خاصی آیتوں کو گفتگو ہو رہی تھی اور آخر میں یہ تبصرہ چل رہا کہ ہم کی خدمت ہے صرف مجھے اطلاع کر رہا ہے. یہ تصویروں کی روح یہ ہے، سوال یہ ہے، اگر یہ ذکر نہ ہونا تو جو کچھ ذکر ہو چکا ہے جان لیا